बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ मान में रखा हो। नाज़रीन, तीन अहम तरीन खबरें आपके साथ डिस्कस करनी। एक तो अडियाला के बाहर रंग लग गया जी कराची और हैदराबाद के उस टूर के बाद ये बहुत बड़ा चैलेंज था। जिस तरीके से काफिले रवाना हो रहे हैं और अभी अलीमा खान साहब पहुंची और उनको नाके पर रोका गया, तो समझ कुछ आ रही है। उसकी डिटेल मैं अभी आपके आगे चल के शेयर करता हूँ। दूसरा जी, वो जो स्पीकर केपी के असम्बली ने वो जो खत लिखा था कोर कमांडर साहब को कि जी चल क्या रहा है जी सूबे में सिक्योरिटी के हवाले से, ज़रा हमें थोड़ा सा एतमाद में लें और हमें बताएं, इन कैमरा ब्रीफिंग दें। जो सिक्योरिटी कमेटी है सूबे की, वो मामला बड़ा सीरियस हो गया है। जी हाँ, सिक्योरिटी ज़राए ने बड़ा रद्द-ए-अमल दिया, गुस्सा कर गए जी। और उसकी ज़रा थोड़ी डिटेल मैंने आपको बतानी है, क्योंकि कल से तलाल चौधरी वगैरह कहते हैं इन्होंने तो पता ही कुछ नहीं, इन्होंने तो पता ही कुछ नहीं किस तरह लेटर लिखना है। कि भाई जाओ, पहले वफाक से बात करो, वफाक उधर बात करेगा। भाई जब कोर कमांडर ने बुलाना हो तो वफाक से बात करके बुलाते हैं। जो काबीना का इजलास जो बुलाया था अली अमीन गड्ढापुर साहब ने, तो वो वफाक से पूछ के बुलाया था। नहीं, बहरहाल वो आया रद्द मतलब मैं सबसे पहले ना मैंने एक आम और आम चीज इनडायरेक्टली, वो रोमांस रूम उसका लगता है वक्त अब जरा खत्म होने वाला है या हो गया है या शुरू है। डोनाल्ड ट्रंप साहब ने पाकिस्तान को इनडायरेक्टली धमकी दे दी है। उसी से जरा आगाज कर लूं मैं जरा। सर मैंने ईरान की सूरत हाल के साथ इसको अटैच कर दूं मैं सर। हुआ ये कि ईरान की सूरत आपको पता है, असफहान वगैरह में हजारों अफराद बाहर निकले। फिर जिस तरीके से तेहरान में, ज़ायदान में और दीगर इलाकों में, मशहद वगैरह में लाखों अफराद इस रजीम के, यानी खामनाई साहब की इस रजीम के या ईरान की मौजूदा हुकूमत के हक में निकले, तो उसके बाद सिचुएशन बहुत ही डिफरेंट हो गई सर। डोनाल्ड ट्रंप साहब ने बड़ी जबरदस्त किस्म की कुछ करवट ली है। वो अपडेट बड़ी हैरान कौन है। वो जो न्यूयॉर्क टाइम्स और जो वॉल स्ट्रीट जर्नल कह रहा है उसको तो मैं आपको बताता हूँ कि बाकायदा तौर पर वाशिंगटन में पेंटागन ने अब एक डी ब्रीफ किया है जी डोनाल्ड ट्रंप साहब को, इस जगह से हमले कर सकते हैं मुमकिन है ईरान के ऊपर। उस हमले की तफसील से पहले जरा ये सुने जी। डोनाल्ड ट्रंप साहब ने ट्रुथ सोशल पर बड़ा ऐलान किया जी। उन्हें कहा फौरी तौर पर यह ऐलान नाफिजुल अमल है, यानी आज की तारीख में कोई भी मुल्क दुनिया में, अब ये देखना उसमें कोई में पाकिस्तान भी शामिल है, कोई भी मुल्क दुनिया में जो है जो इस्लामी जमहूरिया ईरान के साथ तजारत या कारोबार करेगा, उसे अमेरिका के साथ किए जाने वाले अपने हर किस्म के कारोबार पर 25% इजाफी टैरिफ अदा करना होगा। तो जी पाकिस्तान को भी धमकी मिली। बेसिकली तो रूस और चीन ही है, क्यूबा है और दीगर कई ममालिक हैं जी इस सिलसिले में, इंडिया भी इसमें शामिल है। तो पाकिस्तान, मुझे तो पाकिस्तान का इंटरेस्ट है जी। उन्होंने कहा जी जो भी करेगा 25% इजाफी टैक्स अदा करेगा, ये हतमी और कतई है, यानी इसमें कोई नेगोशिएशन वगैरह नहीं है। तो ये सारे जरा देख लें, जिन्होंने मेरी तारीफ की थी, जिन्होंने मुझे मेरी बड़ी मदद सराई की थी, जिन्होंने मुझे कहा था कि मुझे नोबेल मिलना है, जिन्होंने मुझे भी कोशिश की थी जी, उन तमाम को सुन ले जी। ईरान से हर किस्म का इक्तिसादी ताल्लुक खत्म। अच्छा, सख्त तरीन मुआशी दबाव है जी। यानी सदर ट्रंप का इकदाम ईरान को आलमी मीशत से मुकम्मल तौर पर जारी बता अलग थलग करने के लिए, और आलमी मीशत पर इसके बहुत ज्यादा असरात भी होंगे। चीन, भारत, यूरोपीय ममालिक, कई ईरान के साथ कई लोग हैं जिनका ये कारोबार चल रहा है ना। तो 25% आपकी टैक्स तो जारी बात है यहाँ ही है। साथ ही खबर भी आ गई ना सर, तो क्या धौंस है, तो बदमाशी है ना सर, सीधी सीधी। बिल्कुल एक माइंड सेट पूरे उस पे है, जिसकी लाठी उसकी बहस बस शुरू कर दिया हम। काश हमारे किसी इस्लामी मुल्क में इतनी गैरत होती, कोई कोई ऐसा हुक्मरान होता जो अमेरिका और इसराइल के बारे में ऐसे बयान देता, मजा आ जाता यार, मजा आ जाता। मगर अफसोस, अफसोस याशियों में इतने बुरे तरीके से पड़ गए कि किसी के अंदर जरूरत ही नहीं है। तभी वो जफर भुट्टा साहब खबर देते हैं कि पाकिस्तान ईरान के साथ जो गैस पाइपलाइन मामले 2014 में हुआ था, जो आज तक कार की लगा हुआ है, वो पाकिस्तान मुआहदा खत्म करना चाहता है। क्योंकि पाकिस्तान मुआहदा, क्योंकि ईरान की तरफ, पाकिस्तान की तरफ बिलियंस ऑफ डॉलर जुर्माना है, ये ध्यान में रखिएगा आपने। ईरान 10 साल तोसी का ख्वाह है कि इस पर मजीद 10 साल तोसी की जाए। बैकडोर इस सिलसिले में राब्ते हो रहे हैं जी। पाकिस्तान ने ईरान से कहा कि पाक ईरान गैस पाइपलाइन मनसूबा मावराए अदालत तस्वीर के तहत खत्म कर दे प्लीज। ईरान ने खत्म करने की बजाय माहे में 10 साल तोसी पर इतफाक किया है। पाक ईरान गैस पाइपलाइन काम अमरीकी पाबंदियों के बाद 2014 से बंद है। ईरान ने माहे में 10 साल तोसी की, मजीद 10 साल तोसी के लिए तैयार है, मगर पाकिस्तान गैस की कम तलब और अमरीकी पाबंदियों के बाद मुआहदा खत्म करना चाहता है। ड्रम साहब पागल हुए, उन्होंने कहा ब्रिक्स को भी धमकी दे दिया है। उन्होंने कहा किसी ने अगर डॉलर के मुकाबले अपनी करेंसी लाने की कोशिश की, द आइडिया दैट द ब्रिक्स कंट्रीज आर ट्राइंग टू मूव away from the dollar while we stand by and watch is over, we require a commitment from these countries that they will neither create new BRICS currency. मैंने कहा आप तैयार हो जाए मेरे उसके लिए।
اب یہ تو یہ ہو گیا. اب دوسرا ایران کی طرف سے سن لیں. ایران نے بڑے کمال کام کیا جی. ایلون مسک کو بھی بڑا کمال جھٹکا دیا ہے امریکی حملے کے حوالے سے نا جی. سب سے پہلے خبر یہ ہے جی نیو یارک ٹائمز اور وال اسٹریٹ جرنل کی کہ چند دن پہلے ایران پر امریکی حملے کا جو امکان ہے نا جو ظاہر کیا گیا پینٹاگون نے روکا ہوا تھا. پینٹاگون نے ٹرمپ کو ایران پر زیادہ وسیع حملوں کا منصوبہ پیش کر دیا کہ وی آر جسٹ ریڈی. پہلے روکا ہوا تھا. پہلے ہمیں دیکھنے دے کہاں سے ریبرٹل آئے گا, کیا ہوگا دنیا میں, کہاں کہاں ہماری اسٹریٹجک ڈپلائمنٹ ہے جس کو ایران نشانہ بنا سکتا. جوہری پروگرام اور بیلسٹک میزائل سائٹس حملوں کی فہرست شامل کی گئی ہے اس کے اندر ایران پر ممکنہ حملے کے حوالے سے. اچھا اس سے ریلیٹ کروں دو خبریں اور ان خبروں کے مطابق جناب ایلون مسک صاحب کا جو وہ ہے سٹار لنک وہ اوپن کیا گیا ایران میں. تو ایران نے ایلون مسک کا جو سیٹلائٹ ہے اس کو باقاعدہ طور پر ہیک کر دیا ہے. اور اتنا اس وقت اس معاملے کو ڈسکس یعنی ایران ٹیکنالوجی میں اتنا آگے چلا گیا ہے کہ اس نے سٹار لنک ایلون مسک کا جو سیٹلائٹ جو ہے انٹرنیٹ اس کو اس نے ہیک کر دیا ہے. یعنی وہ مفلوج ہے, ایران میں دیا جا سکتا. اس کے علاوہ کچھ جگہوں پہ جہاں کنٹرول نہیں ہے, ایران کی انٹیلیجنس وزارت نے سٹار لنک استعمال کرنے والے افراد کی گرفتاریوں تک کا اعلان کیا کہ آپ نے بالکل بھی خبردار نہیں کرنا. ادھر تہران میں حکومت کے حامی جو ہیں اور کہ مظاہروں کے دوران جی نیتن یاہو اور ٹرمپ صاحب کی تصاویر نظر آتش کی گئی ہے اور عوامی اجتماع میں پیش آیا جہاں مظاہرین اپنی سیاسی مخالفت کا اظہار کرتے ہوئے ان رہنماؤں کی تصویر کو نظر آتش کیا ہے. بغیر جہاں دوسری طرف اصفہان میں جہاں مظاہرے ہوئے وہاں سیکورٹی اہلکاروں کی کئی گاڑیوں کو بھی آگ لگائی گئی ہے. تو بہرحال ایلون مسک کے لیے آج بہت خطرناک, بہت جسے کہتے ہیں بہت خطرناک نہیں یعنی بہت حیران کن آج ان کے لیے فیکٹر تھا. لیکن ادھر خامنہئی صاحب نے جو کل لاکھوں افراد اصفہان میں, مشہد میں, تہران میں اکٹھے ہوئے موجودہ رجیم کے حق میں کہ ہم نے لاکھوں قربانیاں دے کے یہ انقلاب حاصل کیا, ان کو بڑا اپریشیٹ کیا. انہوں نے کہا کسی بھی قسم کے حوالے سے نا آپ نے سوچنا بھی نہیں ہے کہ امریکہ یا اسرائیل کچھ ایسا کر سکتے ہیں. اچھا سوری. ادھر وائٹ ہاؤس نہ ایران نے ظاہر بات مذاکرات کی دعوت بھی دی ہوئی ہے. ایرانین آفر ٹو انگیج ڈپلومیسی, وائٹ ہاؤس اس حوالے سے خبر دے رہا وال اسٹریٹ جرنل کے مطابق. لیکن ہاؤ پریزیڈنٹ ٹرمپ از کرنٹلی لیننگ ٹوورڈز آتھورائزنگ فریش ملٹری اسٹرائک آن ایران اکارڈنگ ٹو وال اسٹریٹ جرنل. ایران نے یہ تو کہا ذرا ہم سے مذاکرات کرے, بات کرے, کیا مسئلہ کیا ہوا بھائی بھی آپ لوگوں کو جو آپ دوبارہ حملہ کرنے سے کیا ہوا ایسا. وال اسٹریٹ جرنل بھی اس کو کنفرم کر رہا ہے کہ ادھر یہاں دوسری چیز ہے. اچھا اب آؤں ذرا میں اپنی خبروں کے پاس. سب سے پہلے جی وہ جو خط لکھا تھا باقاعدہ طور پر سرکاری خط تھا, لیٹر ہیڈ پہ تھا, اسپیکر کے پی کے اسمبلی نے لکھا تھا کہ ہمیں ذرا ملک کے حالات پر ذرا بریفنگ دیں, کے پی کے میں کیا ہو رہا ہے, آپریشن کون کون سی جگہ پہ ہے, کیا ہے, اور ہماری جو سیکیورٹی کمیٹی ہے صوبے کی اس کو بریفنگ دے. سر ارشد عزیز ملک صاحب بڑے سینئر جرنلسٹ ہیں جی, وہ کہتے ہیں خیبر پختونخوا اسمبلی کی خصوصی کمیٹی برائے سیکیورٹی کی جانب سے کور کمانڈر پشاور کو ان کیمرہ بریفنگ کے لیے لکھا گیا خط ایک نئے تنازع کی شکل اختیار کر گیا ہے. اسپیکر صوبائی اسمبلی کی خصوصی کمیٹی کی جانب سے خط سامنے آیا جس میں کہا گیا تھا کہ صرف آپریشن سے پائیدار امن ممکن نہیں بلکہ سیاسی اور سماجی اقدامات بھی ناگزیر ہیں. سیکیورٹی ذرائع نے خط کو غیر ذمہ دارانہ اور غیر سنجیدہ قرار دیتے ہوئے کہا ہے, سیکیورٹی ذرائع نے کہا ہے صوبائی اسمبلی یا صوبائی حکومت کو اختیار ہی حاصل نہیں کہ وہ فوجی قیادت خصوصاً کور کمانڈر یا جی ایچ کیو سے براہ راست ان کیمرہ یا ادارہ جاتی بریفنگ کی درخواست کریں. انہوں نے گفتگو کی. سیکیورٹی ذرائع نے واضح طور پر تصدیق کی کہ ایسا کوئی خط تاحال کور ہیڈ کوارٹر کو موصول ہی نہیں ہوا. سیکیورٹی ذرائع کا کہنا ہے کہ روزمرہ کوارڈینیشن یا معمول کے رابطوں کی اجازت اپنی جگہ موجود, مگر صوبائی اسمبلی میں امن و امان پر ان کیمرہ بریفنگ کسی صورت معمول کا معاملہ نہیں ہے. یہ ایک حساس و باضابطہ ادارہ جاتی عمل ہے جس کے لیے وفاقی منظوری لازمی ہوتی ہے. نہیں آنا, ایسے نہیں ہونا, یہ کہا گیا. تو ادھر غصہ, اب سیکیورٹی ذرائع تو پھر سیکیورٹی ذرائع میں سر وہی ہے. ادھر آ جاؤں ذرا علیمہ خان صاحبہ جی, وہ سب سے پہلے 26 نومبر کے لیے اپنی ضمانتیں کرانے کے لیے پہنچی جی راولپنڈی عدالت کی, جو 26 نومبر پہ انہوں نے بہت بڑی دہشت گردیاں کی تھی. تو علیمہ خان صاحبہ اے ٹی سی ادھر پہنچی ہیں. اس کے بعد وہ کہیں ہیں اڈیالہ میں, ان کو وہاں ناکے پہ روکا گیا, وہاں تھوڑی سی بحث مباحثہ, وہاں سے وہ پیدل نکلی. راج قرآن پاک تھا, 1:30 بجے کی تھا, اور 3:30 بجے پورے ملک میں اور دنیا بھر میں سب کو کہا تھا کہ اجتماعی دعا کرنا ہے سیران کے حوالے سے, جو شہداء ہیں ان کے حوالے سے. تو یہاں سین بنا ہوا جی, اور سرائے عالمگیر نارووال سے قافلے آئے ہیں جی.
اڈیالہ جیل کی جانب جی جو ویژولز میرے سامنے میں ان کے متعلق آپ کو بتا رہا ہوں، بھاولپور اور گجر خان سے کارکنان عمران خان کی بہنوں سے اظہار یکجہتی کے لیے اڈیالہ جیل کی جانب روا دوائیں جی، ملتان اور سیالکوٹ سے بھی، اب ظاہر حاصل معاملہ بنا 5 بجے کے بعد ملتان اور سیالکوٹ سے بھی تنظیمی ہوتے دوران کارکنان کے ہمراہ اڈیالہ جیل کی جانب روا دوائیں تھی، کیونکہ 10,000 کی کال ہے اور میرے تک ماننا یہ ہے کہ پنڈی کے اندر 10,000 بندے اکٹھے کرنا بہت بڑا چیلنج ہو جائے گا یار۔ تو بہرحال فیصل آباد گجرات اور دیگر شہر سے کارکنان اڈیالہ جیل کی جانب روا دوا ہے، تو ویڈیوز اس وقت یہ کہہ رہے ہیں کہ ایک قدر سین آج بننے جا رہا ہے، کیونکہ پچھلے ہفتے وعدہ کیا گیا تھا علیمہ خان صاحب سے کہ آپ چلی جائیں، اگلے منگل کو آپ کی ملاقات کروائیں گے۔ تو آج دیکھتے ہیں مومن کون ہے جو وعدہ پورا کرتا ہے یا وعدہ خلافی کرتا ہے، لیٹس سی۔ فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں، اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔